کے جہانگیر روڈ میں سیوریج سمیت دیگر مسائل پر سینٹ کی اسٹیڈنگ کمیٹی برائے ہاؤسنگ اینڈ ورکس مولانا تنویر الحق تھانوی نے جہانگیر روڈ کا دورہ کیا اور متعلقہ اداروں کے افسران سے ملاقات کی. ملاقات میں واٹر اینڈ سیوریج بورڈ پی ڈبلیو ڈی سمیت دیگر اداروں کے افسران بھی موجود تھے. مولانا تنویر الحق تھانوی نے سختی سے ہدایت جاری کی کہ علاقے سے سیوریج کا پانی نکال کر نکاسی آب کا نظام درست کیا جائے. ان کا کہنا تھا کہ آج ہی سے کام کا آغاز کیا جائے گا اور جلد از جلد مسائل حل کیے جائیں گے. میں بڑا مطمئن ہوں آج کی میٹنگ سے, اور یہ سب حضرات انشاءاللہ ہمارے ساتھ یو سی کے حضرات بھی ہیں اور یہ سب تو چیئرمین وائس چیئرمین سارے کے سارے. اب یہ کہ جا رہے ہیں اسی توقع پر, اس یقین کے ساتھ جا رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ مسئلے آج سے ہی شروع ہو جائیں گے, ان کو حل کیا جائے گا. ان کا مزید کہنا تھا کہ علاقہ مکینوں کو کسی بھی قسم کی شکایت ہو تو یو سی آفس میں کمپلین درج کرائیں, لازمی ایکشن ہوگا. میں یہاں کیمپ آفس میں بھی بیٹھوں گا, ہمارے یو سی کے حضرات بھی بیٹھیں گے تاکہ علاقے کے لوگ جو ہیں اپنے جتنے بھی مسائل ہیں وہ بجائے ایک دوسرے کو دیکھنے کے براہ راست وہاں کیمپ آفس میں جائیں اور ان کو وہاں درج کرائیں. اور میں اپنے یو سی کے جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں ان سے بھی کہوں گا کہ آپ حضرات ان کی کمپلینٹس لکھیں اور اس کو مجھ تک پہنچائیں, یا وہ خود بھی اختیار رکھتے ہیں کہ وہ ڈپارٹمنٹ تک پہنچائیں. مولانا تنویر الحق تھانوی نے کہا کہ ماضی میں کیا ہوا ہمیں اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, جلد یا تاخیر سے عوام کے مسائل حل ہونے چاہیے. کیمرامین رانا عبید کے ساتھ ثاقب عالم, میٹرو ون نیوز, کراچی. اور کراچی ٹاؤن ایسوسی ایشن